बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम पढ़ेंगे लेसन्स फ्रॉम सूरतुल माऊन, और हम सूरतुल माऊन में दीन के हवाले से दीन को समझने की कोशिश करेंगे। ये सूरा हमें दीन का एक जामे तसव्वुर पेश करती है, एक कॉम्प्रिहेंसिव डेफिनेशन। हम में से अक्सर के नज़दीक दीन का मतलब ये है कि इंसान की इबादत परफेक्ट हों, उसकी नमाजें, उसका हज, उसका रोज़ा, उसके उम्रे, ये चीज़ें उसकी सबसे अच्छी हों तो समझा जाता है कि ये दीन सही है। लेकिन ये सिर्फ दीन का एक हिस्सा है, और ये है हुकूकुल्लाह। मुकम्मल और जामे दीन इसके अलावा भी कुछ है, और वो है इंसानों के साथ ताल्लुक, उनके हुकूक को अदा करना, उनका ख्याल रखना, उनके साथ मिल बांट कर रहना, और इसको कहते हैं हुकूकुल इबाद। मुकम्मल और जामे दीन हुकूकुल्लाह और हुकूकुल इबाद में एक खूबसूरत बैलेंस और तवाज़ुन कायम करना है। इस सूरह मुबारका में अल्लाह ताला हमें दीन का एक बहुत खूबसूरत तरीके से समझाते हैं कि दीन का जामे तसव्वुर क्या है, और अल्लाह ताला ये हमें दीन को झुटलाने वाले के किरदार के हवाले से बताते हैं। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि क्या तुमने देखा कि दीन को झुटलाने वाला शख्स कौन होता है? क्या तुम जानते हो कि दीन को झुटलाने वाला शख्स कौन होता है? यानी कोई ऐसा शख्स जो कि अपनी शक्ल सूरत और अपने रहन सहन में दीनदार दिखाई दे, अपनी इबादत में दीनदार दिखाई दे, लेकिन हकीकत में वो दीन को झुटलाने वाला हो, दीन का इनकार करने वाला हो। ऐसे शख्स का किरदार क्या होगा? अल्लाह ताला ये फरमाते हैं कि ऐसे शख्स का जो दीन को झुटलाने वाला हो, उसके किरदार की सबसे पहली खामी ये होगी कि वो शख्स यतीम को धक्के दे। यतीम का मतलब यहाँ पर यह भी हो सकता है कि माशरे में वो लोग जिनका कोई मददगार नहीं, कोई बचाने वाला नहीं, पुश्त पनाह नहीं, उनके ऊपर जुल्म किया जाए, उनके हुकूक ना अदा किए जाएं, उन्हें धक्के दिए जाएं और उनको उनके हुकूक से दूर कर दिया जाए। फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं कि दीन को झुटलाने वाले शख्स के किरदार में दूसरी खामी यह है कि वो मिस्कीन को खाना खिलाने की रग़बत नहीं दिलाता। मिस्कीन उसको कहते हैं जिसके जिंदगी के वसाइल उसके लिए पूरे ना हो रहे हों। मिस्कीन फकीर तो नहीं होता, लेकिन उसको मदद की जरूरत होती है और मदद के बगैर नहीं रह सकता। तो ऐसा शख्स उन लोगों को जिनको मदद की जरूरत हो खुद भी मदद नहीं करता, और ना ही किसी और को ऐसा करता हुआ देख सकता है, और वो उनको भी मना करता है। अल्लाह ताला ये फरमाते हैं कि दीन को झुटलाने वाला शख्स नमाजी भी हो सकता है। मुसल्लीन, नमाज पढ़ने वाले। तो कुछ नमाज पढ़ने वाले ऐसे भी हैं जिनकी नमाजें उनके लिए तबाही और बर्बादी का सबब बन सकती हैं, और अल्लाह ताला ने फरमाया कि वो वैल तक, जहन्नुम की एक वादी का नाम है, वहां तक भी पहुंच सकते हैं इन नमाजों की वजह से। तो दीन का इनकार करने वाले की नमाज में दो खामियां हैं जो कि उसको तबाही और बर्बादी की तरफ लेकर जाती हैं। पहली खामी है साहून की नमाज। साहून कहते हैं नमाज में गफलत बरतना, जल्दबाजी करना, सुस्ती करना, नमाज की तरफ तवज्जो ना देना, नमाज का ख्याल ना करना, बेकायदगी से पढ़ना, और फिर नमाज के अंदर अपने अल्लाह से खुशू व खुजू और ताल्लुक का ख्याल ना करना। तो जाहिर है कि अगर किसी की नमाज में ये खामियां हों, इस तरह की खामी हो, तो दूसरी खामी खुद ब खुद पैदा हो जाएगी, यानी जुराऊन, दिखावे की नमाज। तो जो शख्स अल्लाह से नहीं डरता, अल्लाह के लिए नमाज नहीं पढ़ रहा, तो जाहिर है कि फिर वो लोगों को दिखाने के लिए नमाज पढ़ता है। जैसे कि कुछ बच्चे अपने वालिदैन को दिखाने के लिए नमाज पढ़ें, या कोई शख्स इसलिए नमाज पढ़े कि बाकी के लोग उसको दीनदार और नेक समझें। तो जिसकी नमाज में इस तरह की दो खामियां हैं, तो वो नमाजें ही उसके लिए तबाही और बर्बादी का सबब बन सकती हैं। आखिर में अल्लाह ताला ये फरमाते हैं कि दीन का इनकार करने वाला और दीन के जामे तसव्वुर को तोड़ देने वाला शख्स वो है जिसके किरदार में माऊन मौजूद है।
اور معون کہتے ہیں چھوٹی چھوٹی چیزوں کو مانگنے سے کوئی مانگے تو اس کو انکار کر دینا. یعنی اگر کوئی بہت چھوٹی بے قیمت چیز بھی مانگے جیسے پانی تو انسان انکار کر دے. کوئی چھوٹی چھوٹی سی چیزیں بھی شیئر کرنے کو تیار نہ ہو. کوئی پڑوسی تھوڑا سا نمک مانگے، تھوڑا سا سالن مانگے، کوئی ایسی چیز مانگے تو اس کو انکار کر دے. اسی طرح بچے آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ ٹوائز شیئر نہ کریں، کوئی چھوٹی چھوٹی سی کھانے پینے کی چیزیں شیئر نہ کریں. اور ہم جیسے کلاس میں جب بیٹھے ہوتے ہیں تو آپس میں ربر، پینسل، چھوٹی چھوٹی چیزیں ایک دوسرے کو شیئر کرنے کے لیے نہ دیں. تو یہ وہ کردار ہوگا جس نے کہ دین کو نہیں سمجھا اور اس نے دین کو ڈیوائیڈ کر دیا، سپلٹ کر دیا. تو اس سورہ کی روشنی میں ہمارے سامنے دین کو جھٹلانے کے حوالے سے دو کردار آ سکتے ہیں. یعنی ایک کردار تو وہ ہے جو کہ عبادات میں بہت سخت ہے اور عبادتوں پر پورا زور لگا رہا ہے، لیکن دوسری طرف حقوق العباد، اللہ کے بندوں کے حقوق، وہ اس سے رہ جاتے ہیں. تو وہ اللہ کے بندوں کے حقوق کا خیال نہیں کرتا، کسی پر ظلم کر دیا، کسی کا مال مار لیا، کسی سے اور کوئی زیادتی کر دی، تو یہ اس کا دین توازن میں نہیں. دوسری طرف کوئی اور بندہ ایسا ہو سکتا ہے کہ جو انسانوں کے لیے تو بہت اچھا ہو، صدقے خیراتیں ہو رہی ہوں، دیگیں پر پکا کے بانٹ رہا ہو، لیکن عبادات میں بالکل کمزور. تو وہ یہ کہے کہ تو کیا ہوا، میری نماز ٹھیک نہیں تو میں صدقے تو بہت کرتا ہوں. تو یہ دونوں کیفیات ایسی ہیں جو کہ دین کو جھٹلانے کے برابر ہوں گی اور دین کے جامع تصور کے خلاف ہوں گی. تو اس سورہ مبارکہ کی روشنی میں ہمارے سامنے دین کا ایک بہت متوازن اور بیلنسڈ ہمارے سامنے تصور آتا ہے کہ انسان ایک طرف اپنے اللہ کو خوش کرنے کے لیے، اللہ کی رضا کے لیے عبادت سے اپنے اللہ کو خوش کرے، اپنی نمازیں، اپنی تلاوت اور باقی عبادات کے ذریعے، تو دوسری طرف اپنے اللہ ہی کو خوش کرنے کے لیے اللہ کے بندوں کے ساتھ، اپنے ارد گرد کے انسانوں کے ساتھ محبت کے ساتھ مل بانٹ کر رہے، ان کے حقوق ادا کرے اور ان کے ساتھ اپنی تمام چیزوں کو شیئر کرے. جب یہ دونوں چیزیں موجود ہوں گی تو یہی بیلنس دین ہوگا، یہی ٹھیک دین ہوگا، یہی کامیابی کی طرف لے کر جائے گا. تو اس سورہ مبارکہ کی روشنی میں ہم اپنے دل میں ایک ایمانو میٹر لگا سکتے ہیں، یعنی ایمان کو ناپ سکتے ہیں، ایک اندازہ لگا سکتے ہیں کہ میرا ایمان کیسا ہے. تو اس کے لیے ہم یہ دیکھیں گے کہ دو چیزیں ہمارے دل کے اندر کس ترتیب میں ہیں. یعنی ایک کہ میری نماز کس طرح کی ہے، اور دوسرا میرا اللہ کے بندوں کے ساتھ تعلق کیسا ہے. تو نماز میں اگر کوئی سستی، جلد بازی، دوسروں کو دکھانا، بے قاعدگی اور نماز کے اندر کی کیفیات ایک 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 سکور بنائیں گی، تو دوسری طرف اللہ کے بندوں کے ساتھ مل بانٹ کر رہنا، دوسروں کی مدد کرنا، اچھائی پہ لوگوں کو ابھارنا، یہ دوسری طرف کی کوالٹیز رہیں گی. اور ان 8 میں سے انسان اپنے آپ کو خود سکور کر کے دیکھے کہ اس کا ایمان کس کیفیت میں ہے، اور پھر جس جگہ پر کمی ہو اس کو بہتر بنانے کی کوشش کرے. اگر نماز میں کمی ہے تو یہ پوری زندگی کا ایک پروجیکٹ ہے کہ انسان اپنی نماز کو ہر روز پہلے سے بہتر کرے. اور اگر انسان اللہ کے بندوں کے ساتھ تعلقات میں کمی ہے تو اس کو ٹھیک کرنے کی کوشش کرے. آخر میں اب اس سورہ کے حوالے سے ایک حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص کسی مسلمان کو دنیاوی مصیبت سے چھڑائے، اللہ تعالیٰ اس کو قیامت کی مصیبتوں سے چھڑائے گا. اور جو شخص کسی مفلس غریب پر معاملہ میں آسانی کرے، اللہ تعالیٰ اس پر دنیا اور آخرت میں آسانی کرے گا. اور جو شخص کسی مسلمان کی پردہ پوشی کرے، اللہ تعالیٰ اس کی پردہ پوشی کرے گا. اور جب تک بندہ اپنے مسلمان بھائی کی مدد میں لگا رہتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کی مدد میں لگا رہتا ہے. تو یہ کتنا بڑا انعام ہے. اللہ تعالیٰ اپنی رحمت سے ہمیں توفیق عطا فرمائے کہ ہم اپنے دین میں توازن اور بیلنس قائم کریں اور حقوق اللہ اور حقوق العباد دونوں کو ادا کر سکیں. آمین.